रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आप सबका खुश आमदीद। फिर से हम अल्हम्दुलिल्लाह सूरतुल इखलास के पार्ट 2 में आपके साथ हैं। सूरह इखलास का पार्ट 2 शुरू करने से पहले मैं थोड़ा सा सूरतुल इखलास की पार्ट 1 की रिवीजन करना चाहूँगी। देखेंगे कि हमने सूरतुल इखलास में क्या क्या सीखा था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरतुल इखलास के पार्ट 1 में हमने देखा कि इसका ज़माने नुज़ूल क्या था, कब में ये नाजिल हुई थी, और इसका नाम सूरतुल इखलास मुकम्मल तौर पर इसके मज़मून पर मुश्तमिल है। और हमने देखा कि ये क्यों नाजिल हुई, क्या वजह थी कि ये सूरा अल्लाह ताला ने इतनी खूबसूरत सूरा और इतनी जामे सूरा अल्लाह ताला ने नाजिल फरमाई। इसकी वजह ये थी कि लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आपके रब का नसब पूछ रहे थे। वो मुख्तलिफ अहादीस में हमने देखा कि किस तरह से लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि अल्लाह ताला जिसकी तरफ आप हमें दावत दे रहे हैं वो किस चीज़ से बना हुआ है और उसका नसब क्या है। और जब अल्लाह ताला अल्लाह ताला से पहले कौन था जिससे अल्लाह ताला को ये विरासत मिली, और अल्लाह ताला के बाद कौन होगा जिसको ये कायनात की विरासत दी जाएगी। और उसके बाद हमने ये देखा कि मुशरिकीन मक्का से पहले दौर में भी हर मुशरिक इसी तरह एक अल्लाह पर यकीन रखते थे, 80% मुशरिकीन। और उसके बाद उन्होंने 7 अल्लाह ताला के मुख्तलिफ शिरक ठहरा लिए थे। मुशरिकीन मक्का का भी यही मामला था कि वो एक अल्लाह पर यकीन रखते थे, और ईसाइयों का भी यही मामला था, और साथ उन्होंने अल्लाह ताला का बेटा बना रखा था। यहूदियों का भी यही मामला था कि वो एक अल्लाह पर यकीन रखते थे और साथ उन्होंने अल्लाह ताला का एक बेटा भी अपने अकायद में शामिल कर रखा था। मजूसी वैसे ही आतिश परस्त थे और साबई सितारा परस्त थे। फिर हमने सूरतुल इखलास की तिलावत की और उसका तर्जुमा देखा। फिर हमने सूरतुल इखलास के फ़ज़ाइल देखे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस सूरा को सुलुस कुरान के बराबर कहा है और कहा कि जिसने ये पढ़ी उसके लिए जन्नत वाजिब हो गई। इससे मोहब्बत करने वाले से अल्लाह ताला मोहब्बत करता है, और जो हर एक दिन में 10 मरतबा ये सूरा पढ़ता है उसके लिए अल्लाह ताला जन्नत में एक घर बना देते हैं। सूरतुल फलक सूरतुल नास के साथ सूरतुल इखलास पढ़कर अपने हाथों पे फूंक मारना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज की सुन्नत थी। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हाथों पर ये तीनों सूरा पढ़ के दम करके फिर सोया करते थे, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनको रात को पढ़ने की तरगीब भी दिया करते थे। इसके अलावा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वितर में भी ये सूरा पढ़ा करते थे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐसी सूरतें हैं ये तीनों, सूरतुल फलक, सूरतुल इखलास और सूरतुल नास, जिनके जैसी सूरा कोई भी तौरात, इंजील, ज़बूर और हत्ता के कुरान पाक के भी किसी दूसरे हिस्से में नाजिल नहीं हुई। फिर हमने देखा कि अल्लाह ताला ने इस उम्मत को छोटी उम्र के हिसाब से छोटे छोटे कामों में बहुत बड़े बड़े अजर अता कर दिए हैं, जिसकी एक वाज़ेह मिसाल सूरतुल इखलास भी है। छोटी सी 4 आयत पर सूरत, लेकिन इसके जो फ़ज़ाइल हैं वो एक सुलुस कुरान के बराबर हैं। फिर हमने देखा कि सुलुस कुरान के बराबर होने का मतलब क्या है, और जिस तरह माल की जिनसें होती हैं इस तरह सवाब की भी मुख्तलिफ जिनसें होती हैं। तो आज हम सूरतुल इखलास की तफसीर करेंगे। सूरतुल इखलास में इसमें जलाला की वजाहत करना चाहूंगी मैं तफसीर से पहले। अल्लाह ताला ने सूरतुल इखलास में हमने देखा कि ये किस वजह से नाजिल हुई कि लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रब का नसब पूछ रहे थे। तो अल्लाह ताला ने अपना नाम इसमें जलाला जो है वो इस सूरा में इस्तेमाल किया। अल्लाह ताला के 99 नेम्स में से अल्लाह ताला का इसमें जलाला अल्लाह है। ये वाहिद उसका जाती नाम है और बाकी सब अल्लाह ताला के सिफाती नाम हैं। अल्लाह ताला ने इस नाम को इस्तेमाल करके उनके सवालों के जवाबात दिए, जिससे ये बात वाज़ेह होती है कि वो लोग अल्लाह नाम से वाकिफ थे। ये कोई उनके लिए नया नाम नहीं था।
ظاہر سی بات ہے، اگر ان کو اللہ نام سے واقفیت نہ ہوتی تو اللہ تعالیٰ اس نام کو استعمال کر کے وضاحت نہ دیتے کہ جو تم پوچھ رہے ہو اس کا جواب یہ ہے، بلکہ کوئی ایسا نام استعمال کرتے جو ان کی پہچان میں آتا۔ تو اس سے یہ واضح ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس سورہ میں اپنا جو ذاتی نام اسم جلالہ اللہ استعمال کیا ہے، اس نام سے مشرکین مکہ اور عیسائی، مجوسی، سابئی، حتیٰ کہ یہودی سب اس نام سے واقف تھے۔ اور اس سورہ سے ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ وہ، اور قرآن پاک کی دیگر آیات سے بھی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ان کا یہ عقیدہ تھا کہ خالق کائنات اللہ تعالیٰ ہے۔ اور اس کی دلیل ہمیں ابرہہ کے واقعے سے بھی ملتی ہے، جو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت سے کچھ ہی سال پہلے پیش آیا، کہ ابرہہ نے اپنے ہاتھیوں کو ساتھ لے کر جب مکہ کو تہس نہس کرنے آیا تھا، آپ سب اس واقعے سے واقف ہوں گے، تو اس وقت مکہ کے پاس نہ کوئی فوج تھی، نہ کوئی نفری تھی، نہ کوئی ایسی طاقت تھی جس کے باعث وہ ان کا مقابلہ کر سکتا۔ تو عرب نے سب بتوں کو چھوڑ کے اللہ وحدہ لا شریک کو اس ٹائم پہ پکارا تھا، اور یہی ان کا عقیدہ تھا اور یہی ان کا وتیرہ تھا کہ جب بہت بڑی مشکل آتی تو وہ خود اس چیز کے قائل تھے کہ ان کے یہ چھوٹے چھوٹے بت اور چھوٹے چھوٹے خود بنائے ہوئے خدا ان کی مدد نہیں کر سکتے۔ تو انہوں نے ابرہہ کو جواب دینے کے لیے اللہ کو پکارا تھا، اور جو 313 بت مکہ میں رکھے ہوئے تھے، خانہ کعبہ کے اندر رکھے ہوئے تھے، کسی ایک بھی بت کی نسبت سے خانہ کعبہ کا نام نہیں رکھا گیا تھا، بلکہ وہ اس کو بیت اللہ ہی پکارتے تھے۔ ان کا یہ عقیدہ تھا کہ یہ اللہ کا گھر ہے۔ اگر ان کا یہ عقیدہ تھا اور وہ اللہ تعالیٰ کو جانتے تھے کہ خالق کائنات اللہ تعالیٰ ہے، جیسے کہ قرآن پاک میں بھی اللہ تعالیٰ مختلف آیات میں مختلف جگہوں پر ہمیں یہ بات ملتی ہے دلیل کہ اللہ تعالیٰ خود ان سے پوچھتے ہیں کہ آپ ان سے پوچھئے، سورہ زخرف میں جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آپ ان سے پوچھئے کہ ان کا خالق کون ہے، تو وہ کہہ اٹھیں گے کہ اللہ ہے۔ سورہ عنکبوت میں آتا ہے کہ ان سے پوچھیں کہ زمین و آسمان کا مالک کون ہے، تو وہ کہیں گے اللہ ہے۔ چاند سورج کو مسخر کرنے والا کون ہے، تو وہ کہیں گے اللہ ہے۔ یہ ساری آبادی اور یہ زمین کس کی ہے، تو وہ کہیں گے اللہ کی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ جگہ جگہ پر یہ دلائل دیے ہیں کہ ان کی توحید میں یہ چیزیں شامل تھیں، ان کے عقائد میں یہ چیزیں شامل تھیں۔ آج اگر ہم اپنی توحید کا جائزہ لیں، ہم اپنے عقائد کو دیکھیں، تو ہمارے عقائد اور توحید کا سرکل بھی یہاں تک ہی ہے۔ ہم اپنے بچے سے پوچھتے ہیں آپ کو کس نے پیدا کیا، وہ کہتا ہے اللہ تعالیٰ نے، ہم خوش ہو جاتے ہیں کہ وہ اللہ سے واقف ہے۔ اور یہ توحید تو ہمیں مشرکین مکہ میں بھی مل رہی ہے۔ ہم اپنے بچے سے پوچھتے ہیں یہ سورج کس نے بنایا، آسمان کس نے بنایا، چاند ستارے کس نے بنائے، یہ درخت کس نے بنایا، تو وہ کہہ دیتا ہے اللہ تعالیٰ نے۔ اور یہاں پر آ کر ہماری توحید ختم ہو جاتی ہے، جبکہ یہی دائرہ اللہ تعالیٰ ہمیں فرما رہے ہیں کہ مشرکین مکہ کا بھی تھا۔ جب یہی توحید ہے اور مشرکین مکہ بھی اس چیز کو جانتے تھے، تو پھر یہ صورت نازل کرنے کا کیا مقصد تھا؟ آخر وہ کون سا نقطہ رہ گیا تھا جس کی وضاحت اللہ تعالیٰ نے اس سورہ میں کی تھی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد۔ اس کے باوجود، ان ساری باتوں کے باوجود کہ مشرکین اس بات کا عقیدہ رکھتے تھے، اور اللہ تعالیٰ خود اپنے قرآن پاک میں یہ بات بیان کر رہے ہیں کہ وہ یہ مانتے تھے کہ ان سے پوچھو خالق، مالک، اس دنیا کو بنانے والا کون ہے، تو وہ کہیں گے اللہ۔ اس کے باوجود اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ ان سے کہیے کہ وہ اللہ اکیلا ہے۔ اس سے مراد یہاں پر صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی ذات نہیں ہے جس پر ہمارے عقائد ختم ہو جاتے ہیں۔ یہاں پہ مراد اللہ تعالیٰ کی صفات بھی ہیں کہ وہ اپنی صفات میں بھی اکیلا ہے۔ اور ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ اللہ تعالیٰ اپنی صفات میں اکیلا ہے جبکہ ہم اس کی صفات کے بارے میں جانتے ہی نہیں؟ اللہ تعالیٰ کے صفاتی ناموں کو پڑھنا، ان کو یاد کرنا جنت میں جانے کی دلیل ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس نے اللہ کے 99 نام یاد کیے اور ان پر محاصرہ کر لیا، یعنی ان کو سیکھا، سمجھا اور اس پر اپنا عقیدہ پختہ کر لیا، تو وہ جنت میں داخل ہو جائے گا۔
क्यों जन्नत में दाखिल हो जाएगा? सिर्फ अल्लाह ताला के सिफाती नामों के बारे में जानने के बाद? नहीं। वो जानने से मुराद ये है कि आपका पूरा अकीदा उस पे डिजाइन हुआ है, कि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि वो अकेला है। सिर्फ जात में नहीं, सिफात में भी अकेला है। वो अपनी मलकियत में अकेला है। ये हवाएं, ये बारिश, ये बादल, ये समंदर, पहाड़, तूफान ले आना, यकदम से बारिश हो जाना, इस ये सब अल्लाह ताला की मलकियत है। और अल्लाह ताला इस सब के मामले में अकेला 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 मालिक है। वो अपनी अलूहियत में अकेला है, कि सिर्फ और सिर्फ उसकी इबादत की जाए। जो हुक्म, जो कानून, जो अ, अम, अल्लाह ताला ने उसूल बनाकर हमें पेश कर दिए हैं, उन उसूलों में, उन कवायद में किसी और को शामिल ना किया जाए। जहां अल्लाह ताला के बनाए हुए उसूल के खिलाफ कोई आपके सामने आ खड़ा हो, तो वो कितना ही मुअज्जज और कितना ही बड़ा हो, उसे अल्लाह ताला पर फौकियत नहीं दी जाएगी। अल्लाह ताला अपने इख्तियारात में अकेला है। ये टॉपिक इतना तवील है, इतना तवील है, जितना ही ये खतरनाक है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, काली अंधेरी रात में काले पहाड़ पर काली चलती हुई चींटी की तरह ये शिर्क मख्फी है। यानी जिस तरह काली अंधेरी रात में काले पहाड़ पर चलती हुई काली चींटी को आप नहीं देख सकते आसानी से, इसी तरह आप अपने अकीदे में शिर्क को आसानी से नहीं देख सकते। लेकिन ये इसी तरह मौजूद है जिस तरह काली अंधेरी रात में काले पत्थर पर काली चींटी मौजूद होती है। तो अल्लाह ताला अपने इख्तियारात में अकेला है। किन इख्तियारात में अल्लाह ताला अकेला है? वो दुआ मांगने में, दुआ को कबूल करने में मुकम्मल इख्तियार रखता है। वो किसी को जहन्नुम में डाल देने में, किसी को जन्नत में ले जाने में मुकम्मल इख्तियार रखता है। वो अगर फैसला कर ले कि किसी शहर, मुल्क, किसी कौम को तबाह करना है, तो कोई उसके फैसले को बदल नहीं सकता। वो अगर फैसला कर ले कि इस दुआ को कबूल करना है, इसे नहीं करना, कोई उस दुआ को तब्दील नहीं कर सकता। हम चाहे जिसका मर्जी वास्ता दें, वो अपने तमाम तर इख्तियारात में मुकम्मल तौर पर अकेला है। अगली आयत में अल्लाह ताला फरमाते हैं, अल्लाहु समद, अल्लाह ताला बेनियाज है। उर्दू का कोई एक लफ्ज इस आयत के तर्जुमे के लिए काफी हो ही नहीं सकता। किसी एक जुमले से इस आयत का तर्जुमा कर ही नहीं सकते। असमद इतनी ज्यादा गहराई में अपने अंदर मीनिंग रखता है, इतना फसीह लफ्ज है ये, और इतना जामे है। सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला ने अपनी सिफ्त में से इस एक सिफ्त को चुना, तो जाहिर है वो बहुत बड़ा हकीम है, और उसने बड़ी हिकमत के साथ यहाँ पर अल्लाह समद लफ्ज चुना। और यकीनन उस वक्त के अरब इस लफ्ज की गहराई, इस लफ्ज के मानी, इस लफ्ज के मतलब से बखूबी वाकिफ थे। तभी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुखालिफ बने, है ना। अगर उनको पता होता कि हाँ अल्लाह ताला बेनियाज है, बस यहाँ तक आके बात खत्म हो जाती है, अल्लाह ताला अकेला है, तो वो कहते कि हाँ हम भी तो अल्लाह को मानते हैं, ठीक है ना। लेकिन वो समझते थे कि समद का मतलब ये है कि अल्लाह के बाद उसकी, उसमें उसकी सिफात में किसी को शरीक ना किया जाए, उसके इख्तियारात में किसी को शरीक ना किया जाए, उसकी अलूहियत में किसी को शरीक नहीं करना। इस वजह से वो यहाँ आके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुखालिफ हो गए, क्योंकि वो फिर अपने शरीकों को नहीं छोड़ सकते थे। तो आइए देखते हैं कि असमद का मतलब क्या था। आयत अल्लाह समद में लफ्ज असमद की जो तफसीरें सहाबा, ताबईन और बाद के अहले इल्म से मनकूल हैं, उन्हें हम थोड़ा शॉर्टली यहाँ पे लेकर चलते हैं। समद वो है जिससे बाला तर कोई ना हो, यानी उससे बड़ा कोई नहीं है, और ये तो हम भी मानते हैं, ठीक है। समद वो है जिसकी सिफ्त से कोई दूसरा मुत्तसिफ ना हो। इसके लिए लाजमी है, कोई ये बात समझ नहीं सकता इल्ला ये कि वो अल्लाह ताला के सिफाती नामों को बहुत गहराई से ना पढ़ चुका हो।
جو باقی رہنے والا اور لازوال ہو۔ یہاں پر اللہ تعالیٰ کے خود ہی اس سوال، جو لوگ سوال کر رہے تھے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو، وہاں یہاں آ کر وہ اس کا جواب مل گیا ان کو نا، کہ اللہ الصمد ہے، وہ باقی رہنے والا ہے اور وہ کبھی ختم نہیں ہوگا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا کوئی وارث نہیں ہے، اور اس سے یہ بھی بات سمجھ آتی ہے کہ اس سے پہلے کوئی نہیں تھا جو ختم ہوا اور پھر اللہ تعالیٰ اس کی جگہ ہے۔ سبحان اللہ ثم سبحان اللہ، ایسا نہیں ہے۔ پھر الصمد کا مطلب ہے کہ وہ ذات جو اپنی مرضی کے مطابق جو چاہے فیصلہ کرے اور جو کام چاہے کرے، اس کے حکم اور فیصلے پر نظر ثانی کرنے والا کوئی نہ ہو۔ جیسا کہ ہم آج سمجھ لیتے ہیں کہ فلاں کے وسیلہ سے اللہ تعالیٰ شاید اپنا فیصلہ بدل دیں، فلاں کے وسیلہ سے جو ہماری تقدیر میں فلاں فلاں دکھ اور فلاں فلاں کمی لکھی گئی ہے وہ شاید ختم ہو جائے اور دور ہو جائے، نہیں۔ پھر اس کے بعد الصمد کا مطلب اور کیا ہے؟ وہ جس کی طرف لوگ اپنی حاجتوں کے لیے رجوع کریں، یعنی وہ کسی حاجت کا، کسی ضرورت کا، کسی کسی قسم کی کسی کی بھی مدد کا محتاج نہ ہو، بلکہ لوگ اپنی حاجتیں اس کے لیے اس کی طرف لے کر جائیں اور وہ لوگوں کی حاجتیں پوری کرنے والا ہو۔ اہل لغت کے درمیان اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے کہ سمد اس سردار کو کہتے ہیں جس سے بالا تر کوئی اور سردار ہو ہی نہیں سکتا، اور جس کی طرف لوگ اپنی حاجات اپنے معاملات میں رجوع کرتے ہیں، اور جس پر سرداری ختم ہو گئی ہو۔ سمد وہ ہے جس کی طرف لوگ کسی بلا یا مصیبت کے نازل ہونے پر مدد کے لیے رجوع کریں۔ وہ سردار جو اپنی سیادت میں، اپنے شرف میں، اپنی عظمت میں، اپنے حلم میں، اپنی بردباری میں، اپنی نرمی میں، اپنے علم میں اور اپنی حکمت میں کامل ہو، یعنی جو وہ فیصلہ کرے، ظاہری طور پر اگر انسان اس کی حکمت کو نہیں سمجھ رہا تو بھی اس میں کہیں نہ کوئی خیر موجود ہے، جو وقت کے آنے پہ ہمیں اکثر خود ہماری زندگیوں میں ہمیں محسوس ہوتی ہے۔ اسمد وہ ہے جو سب سے بے نیاز ہو اور سب اس کے محتاج ہوں۔ اسمد وہ جس میں سے نہ کوئی چیز کبھی نکلی ہو نہ نکلتی ہو، جو نہ کھاتا ہو نہ پیتا ہو۔ اسمد وہ ہے جو اس کی مطلوب چیزیں، یعنی جو اس کو پسند ہیں، وہ حاصل کرنے کے لیے بھی لوگ اسی ہی کی طرف رجوع کریں، جو مصائب میں، مصیبتوں میں مدد کے لیے جس کی طرف رجوع کیا جائے۔ الصمد وہ جس پر کوئی آفت نہ آتی ہو۔ یہ وہ نقطہ ہے جو ہمارے دلوں سے، ہمارے عقائد سے، ہماری سوچوں سے بہت سے شرک پاک کر دیتا ہے۔ الصمد وہ ہے جو بے عیب ہو، اس میں کوئی عیب نہ ہو۔ اچھا جی، اگلی آیت پہ چلتے ہیں ہم۔ لم یلد ولم یولد، گو کہ اللہ تعالیٰ کو الاحد اور الصمد کہنے کے بعد لم یلد ولم یولد کا شبہ بھی ختم ہو جاتا ہے، لیکن جیسا کہ مشرکین نے ہر زمانہ میں خدائی کا یہ تصور اختیار کیا ہے کہ انسانوں کی طرح خداؤں کی بھی کوئی جنس ہوتی ہے، اور ان کے بہت سے افراد ہوتے ہیں، ان کے شادیاں ہوتی ہیں، اور پھر ان کے بچے پیدا ہوتے ہیں، ان کی نسلیں چلتی ہیں۔ تو چنانچہ اہل عرب کا بھی یہ عقیدہ تھا کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کی فرشتوں کو اللہ تعالیٰ کی بیٹیاں قرار دیا ہوا تھا، اور اس عقیدے سے انبیاء علیہ السلام کی امتیں بھی محفوظ نہیں رہ سکیں، انہوں نے بھی اللہ تعالیٰ کے ساتھ بیٹا قرار دیا ہوا تھا۔ ان تمام مفروضات کی جڑ اگرچہ اللہ تعالیٰ کو احد اور الصمد کہنے سے ہی کٹ جاتی ہے، لیکن اس کے بعد بھی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا لم یلد ولم یولد، نہ اس کی کوئی اولاد ہے اور نہ وہ کسی کی اولاد ہے، تو اس معاملے میں کوئی شک باقی نہیں رہتا۔ قرآن پاک کی دیگر آیات میں ہم دیکھتے ہیں کہ اس اللہ تعالیٰ سورۃ الاخلاص میں لم یلد ولم یولد کو کیسے تقویت ملتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سورۃ النساء میں فرماتے ہیں انما اللہ الہ واحد سبحانہ ان یکون لہ ولد لہ ما فی السماوات وما فی الارض
अल्लाह तो बस एक ही है, वो पाक है इससे कि कोई उसका बेटा हो। जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ जमीन में है सब उसकी मिल्क है। अब देखिए यहाँ पे अल्लाह ताला ने बेटे का जिक्र करने के बाद अपनी मिल्कियत का जिक्र किया है कि अल्लाह ताला के पास तो जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ जमीन में है वो सारी की सारी अल्लाह ताला की मलकियत है। फिर भला अल्लाह ताला को किसी बेटे की क्या जरूरत है? हम्म। उसके बाद अल्लाह ताला एक और जगह पे फरमाते हैं, वजालू बैनहु व बैनल जिन्नति नसबा वलक़द अलिमतिल जिन्नतु इन्नहुम लमुहतरून। उन्होंने अल्लाह और फरिश्तों के दरमियान नसब का रिश्ता बना रखा है, हालांकि फरिश्ते खूब जानते हैं कि ये लोग मुजरिमों की हैसियत से पेश किए जाने वाले हैं। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं, वजालू लहू मिन इबादिही जुज़अन इन्नल इंसान लकफूरुम मुबीन। लोगों ने इसके बंदों में से बाज को उसका जुज बना डाला। हकीकत यह है कि इंसान खुला एहसान फरामोश है, कि हमने इंसान पर इतने ज्यादा एहसानात फरमाए हैं, इतने ज्यादा एहसानात फरमाए हैं, इसके बावजूद वो इस चीज को समझता ही नहीं कि सब एहसानात मुझ पर अल्लाह ताला के हैं, और वो उसमें दूसरों को शामिल फरमा लेता है। जैसे औलाद के मामले में बहुत से लोग इस चीज को करते हैं कि हाँ हम फलां के डॉक्टर के पास गए थे, उसकी दवाई खाई तो हमें औलाद पैदा हो गई। बल्कि इस तरह नहीं कहते कि जब अल्लाह ने चाहा तो उस दवा से हमें शिफा मिली, और फिर अल्लाह ताला के करम से मुझे औलाद की नेमत नसीब हुई। इसी तरह और बहुत सी चीजें हैं जिसकी तरफ अल्लाह ताला एक और जगह पर इशारा फरमाते हैं कि इंसान तकब्बुर करता है और कहता है कि ये तो मेरे इल्म की वजह से हो गया। अगर वो किसी मुसीबत से बच जाता है तो वो कहता है कि ये हाँ मैंने फला काम किया था ना, इसलिए मैं इस मुसीबत से बच गया। हाँ मेरा ये कारनामा था, या मेरे इस इल्म की बिना पर, हाँ मुझे ये पता था तो मैंने ये कर लिया तो इसलिए मैं बच गया। हाँ अगर मैं ये ना करता तो मैं फलां जगह से ना बचता। तो उस वक्त वो उस एहसान में खुद अपनी जात को भी शरीक कर रहा होता है, और कभी कभी हम दूसरी हस्तियों को भी शरीक कर रहे होते हैं। हाँ फलां ऐसे ना करता ना तो मेरे साथ ये मैं इस मुसीबत से ना बचता। फलां का ही नजर करम है कि मैं इस मुसीबत से बच गया, या मुझे ये नेमत हासिल हुई। तो ये सारी शिरकिया जुमले हैं। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि मैं इंसान पर इतने एहसानात करता हूँ, और इंसान कितनी आसानी से उन एहसानों में दूसरों को शरीक ठहरा लेता है। और अल्लाह ताला फरमाते हैं कि उन्होंने उसमें से जुज बना डाला। यानी अल्लाह ताला के इख्तियारात में हम कुछ थोड़ा बहुत, हम जो कुछ लोग ऐसे कहते हैं ना कि हाँ अल्लाह ताला को एक मानते हैं, लेकिन इस इख्तियार में फलां भी अल्लाह ताला के साथ शरीक है, या ये जो है ये इतना इतनी हैसियत और इतना इख्तियार रखते हैं कि वो क़यामत के दिन हमें हमारी सिफारिश करेंगे और हमें बचा लेंगे। जबकि इसका टोटल तसव्वुर बिल्कुल कुरान की अल्लाह ताला की किताब में मुख्तलिफ है। वजालु लिल्लाहि शुरका अल जिन्न वखलकहुम वखरकू लहु बनीन व बनातिन बिगैर इल्म सुब्हानहु व तआला अम्मा यसिफून बदीउ अस्समावाति वल अर्दि अन्ना यकूनु लहु वलदुन वलम तकुन लहु साहिबा व खलक कुल्ल शै। और लोगों ने जिन्नों को अल्लाह का शरीक ठहरा दिया, हालांकि वो इनका खालिक है। अल्लाह ताला ने उनको तख्लीक किया है, और उन्होंने बेजाने बूझे उनके लिए बेटे और बेटियां घर ली, हालांकि वो पाक और बालातर है। इन बातों से जो वो कहते हैं वो तो आसमानों जमीन का मौजद है, यानी द वेरी फर्स्ट टाइम उनको बनाने वाला है। उसका कोई बेटा कैसे हो सकता है जबकि कोई उसका शरीके जिंदगी ही नहीं, उसकी तो कोई बीवी ही नहीं, उसकी तो कोई साहिबा ही नहीं, उसका तो कोई हम जिन्स ही नहीं। उसी ने तो हर चीज को पैदा किया है। वक़ालु इत्तख़ज़ अर्रहमानु वलदन सुब्हानहु बल इबादुम मुकरमून। इस आयत से भी शिर्क की एक बहुत बड़ी जड़ कटती है कि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं सूरह अंबिया में, और उन लोगों ने कहा कि रहमान ने किसी को बेटा बनाया है, पाक है वो, बल्कि जिनको ये उसकी औलाद कहते हैं वो तो बंदे हैं जिन्हें इज्जत दी गई है। और हम में से भी बहुत से ऐसे लोग हैं जो अल्लाह ही के बंदों को, जो अल्लाह ताला के नेक बंदे हैं, जो कुर्ब में अल्लाह ताला से आगे, अल्लाह ताला की तरफ ज्यादा आगे बढ़ गए, जो इबादतों में हमसे आगे बढ़ गए, जो रुतबों में हमसे आगे बढ़ गए, तो फिर हमने क्या किया?
درجوں میں بھی ان کو آگے بڑھا دیا، درجوں میں بھی ان کو اللہ تعالیٰ کے اختیارات دے دیے، درجوں میں بھی ان کو اللہ تعالیٰ کی الوہیت میں شامل فرما دیا، جبکہ اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں؟ وہ بندے ہیں، وہ بھی میرے بندے ہیں جنہیں ہم نے عزت دی ہے، خود ان کے اعمال کی وجہ سے ہم نے ان کو عزت دی ہے، اور آپ اپنے اعمال خراب کر رہے ہیں ان کو اللہ تعالیٰ کے اختیارات میں شامل کر کے، اللہ تعالیٰ کی صفات میں شامل کر کے۔ ہم؟ تو اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں؟ وہ تو آپ کے جیسے بندے ہی ہیں۔ آخری آیت دیکھ لیتے ہیں، لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ کف کیا ہوتا ہے؟ اور اس کا کوئی کف نہیں ہے، اس کا کوئی ثانی نہیں ہے، اس کے جیسا کوئی نہیں ہے۔ کف کسے کہتے ہیں؟ کف کا کے مطلب ہوتے ہیں اس کی مثال ہونا، مشابہ ہونا، اس کے کسی نہ کسی اس کی طرح اس سے ملتا جلتا ہونا، اس کا رتبے میں اس کے جیسا ہونا، اس کی اسٹیٹس میں اس کے جیسا ہونا، جیسے ہم مختصر کہہ سکتے ہیں کہ ٹکر کا ہونا، ہم؟ برابری کا ہونا۔ تو نکاح کے معاملے میں کف کا لفظ ہماری زبان میں بھی استعمال ہوتا ہے، اور اس سے مطلب مقصد ہمارا یہ ہوتا ہے کہ لڑکا اور لڑکی ایک سٹیٹس کے ہوں، جب شادی کر رہے ہیں تو خاندان کے لوگ ایک جیسے ہوں، ہم بڑا ذرا پڑھے لکھے لوگ ہیں تو ہمیں پڑھی لکھی لڑکی چاہیے، ہم ذرا کھاتے پیتے گھرانے کے ہیں تو لڑکی بھی کھاتے پیتے گھرانے کی ہو، اور ہمارا لڑکا ذرا اونچا لمبا جوان ہے تو لڑکی بھی ذرا اونچی لمبی جوان ہو، یہ ہم یہ ساری چیزیں دیکھتے ہیں نا، کف ڈھونڈتے ہیں ہم کہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ ساتھی تو لگے۔ تو لڑکے اور لڑکی کی معاشرتی حیثیت بھی ہم دیکھتے ہیں کہ وہ بھی برابر ذرا جوڑ کی ہو، تو ہمارا ذرا خاندانی سٹیٹس بھی ایک جیسا ہو، اور پھر اب تو ذات بھی بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہے کہ ہاں بھائی ہم اپنی برادری سے باہر نہ کریں، برادری بھی ہماری جیسی ہو، تو ہم ایک رشتہ جوڑنے کے لیے کتنی چیزیں دیکھتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ نہیں نہیں نہیں، اللہ تعالیٰ کا کوئی کفو نہیں ہے، نہ سٹیٹس میں کوئی اس کے جتنا ہے، نہ صفات میں اس کے جتنا کوئی ہے، نہ جس الوہیت اور جس عبادت کے وہ لائق ہے اس کے جتنا کوئی ہے، نہ ہی اس کی ذات میں اس کے جتنا کوئی ہے، نہ اس کا کوئی ہم جنس ہے۔ ظاہر ہے ایک انسان ہے تو وہ بچہ پیدا کرتا ہے تو وہ انسان کا بچہ پیدا کرتا ہے نا، تو سبحان اللہ ثم سبحان اللہ ثم سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ کی ذات اس چیز سے پاک ہے کہ اس سے کوئی پیدا ہو، اور پھر ظاہر ہے یا وہ کسی سے پیدا ہو تو یقیناً کوئی نہ کوئی اس کا ہم جنس ہونا چاہیے نا، تو ہی وہ اس سے، یا اللہ تعالیٰ اس سے پیدا ہوا ہوگا۔ تو بس اس آیات کا مطلب یہ ہے کہ ساری کائنات میں کوئی بھی ایسا نہیں ہے، نہ ہی کبھی کوئی ایسا تھا، اور نہ کبھی کوئی ایسا ہو سکتا ہے جو اللہ تعالیٰ کی کسی بھی طرح اللہ تعالیٰ کی مانند ہو، یا اس کے مرتبے تک پہنچتا ہو، یا جو اپنی صفات میں، یا اللہ تعالیٰ کے جو جو اللہ تعالیٰ کے کام ہیں اس میں اختیارات میں کوئی اس کے برابر ہو، کسی بھی طرح اس کے درجے میں کوئی بھی مشابہت نہیں رکھتا۔ اب ہم اپنے کورس کی سب سے امپورٹنٹ چیز ڈوز اینڈ ڈونٹس دیکھ لیتے ہیں کہ ہم نے اس سورہ میں کیا سیکھا جو ہم نے کرنا ہے، اور کیا سیکھا جو ہم نے نہیں کرنا۔ تو سب سے پہلے ہے کہ ہم نے اس سورہ میں دیکھا احادیث کی روشنی میں کہ صبح و شام کے اذکار میں یہ سورہ شامل ہے، اور ہر روز 10 بار پڑھنے سے اللہ تعالیٰ جنت میں ایک گھر بنا دیتے ہیں۔ دیکھیں اگر ہر روز نہیں بھی آپ پڑھ سکتے اور بھول گئے ہیں، جس دن آپ 10 مرتبہ پڑھیں گے اس دن جنت میں آپ کا ایک گھر بن جائے گا۔ اور اللہ تعالیٰ بڑا انصاف پسند ہے، کسی کی چیز رکھتا نہیں ہے نا؟ آپ گھر بنائیں گے تو آپ کا گھر اللہ آپ کو دے گا نا، تو آپ توحید پہ یقین رکھتے ہوئے اس سورہ کو پڑھیں، اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کا گھر دے گا۔ پھر رات کو سوتے وقت اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کو پڑھا کرتے تھے، تو ہم نے بھی پڑھنا ہے، کسی نہ کسی نماز میں دن میں ایک دفعہ ضرور پڑھیں، کہ اس کے پڑھنے والا جو محبت میں اس کو پڑھتا ہے اللہ بھی اس سے محبت کرتا ہے، اور اپنی توحید کی تجدید کے لیے اس کو پڑھیں، پورے معنی، پورے وہ کانسیپٹس جو اس لیسن میں آپ کو دیے گئے ہیں ان سارے کانسیپٹس کو ذہن میں رکھتے ہوئے کہ میرے اوپر کسی قسم کی کوئی بڑی طاقت اللہ کے سوا نہیں ہے جو میری عبادت کے لائق ہے، کسی طرح کی بھی عبادت، چاہے وہ بدنی ہے، ذہنی ہے، کسی طرح کی بھی عبادت ہے، تو
اللہ تعالیٰ واحد ہے جو اس کے لائق ہے، اور اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام سیکھنے کی کوشش کرنی ہے، کہ اللہ تعالیٰ کے ان ناموں کو یاد بھی کریں ٹرانسلیشن کے ساتھ اور ان کی تفسیر کے ساتھ۔ کرنا کیا نہیں ہے کہ ہم نے شرک کو معمولی نہیں سمجھنا۔ جب اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ اتنا مخفی ہے، اتنا مخفی ہے، اتنا چھپا ہوا ہے، تو یقیناً ہمیں اتنا ہی زیادہ کانشیس ہونے کی ضرورت ہے۔ سورہ اخلاص کو ایک تہائی قرآن کے لیے کافی نہیں سمجھ لینا، ہم نے یاد رکھنا ہے کہ اس کا ثواب ایک تہائی کے برابر ہے، اور اس کے ہمیں پورا قرآن پڑھنے کی بہرحال ضرورت ہے، ٹھیک ہے؟ اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ اختیارات میں شریک نہیں ٹھہرانا، ٹھیک ہے؟ اور اللہ تعالیٰ کے کی توحید میں اس کے اختیارات کی توحید، اس کے صفات میں، اس کی عبادات میں اور اس کی صفات میں ہر لحاظ کی توحید پر کوشش کرنی ہے کہ ہم وہ بھی سیکھ سکیں، اور توحید کا ٹاپک جتنا اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں واضح اور بار بار اس کی طرف فوکس دلایا ہے، اور یہ ہمارے ایمان کی بنیاد ہے نا۔ اگر توحید یہ بنیاد ہے، اگر کسی بھی عمارت کی بنیاد کھوکھلی ہوتی ہے تو اوپر سے عمارت بھی اتنی ہی کھوکھلی ہوگی۔ جتنی ہماری توحید مضبوط ہوگی اتنا ہمارا ہر عمل مضبوط ہوگا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین وما علینا الا البلاغ۔ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے اس کلاس کو بہت زیادہ دنیا اور آخرت دونوں کے لیے فائدہ مند بنائے، آمین یا رب العالمین۔ سننے والے اور بولنے والے دونوں کو اللہ تعالیٰ قبول کرے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم۔